بسم الله الرحمن الرحيم. حافظ القرآن کو جو جنت دی جاتی ہے اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ پڑھتے رہے ہر آیت پر ایک درجہ لیتے جائے. یا خدایا 6666 کے قریب ایک تعداد کے مطابق کل آیات ہیں تو کتنے درجات ہوتے ہیں یا رب. بعض روایات میں ہے کہ جب یہ پورا کر لے تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اب میں اپنے پاس سے اس کے درجات شروع کر دیتا ہوں. تو تین طبقے ہیں جن کے درجات بہت زیادہ ہیں. ایک انبیاء سب سے اعلیٰ, دوسرے شہداء, اور تیسرے علماء اور حفاظ. علماء پورے دین کے محافظ ہیں اور حفاظ قرآن کریم کے حفاظ ہیں, روح کے حفاظ ہیں, اصل جان کے حافظ ہیں. انہیں اپنا حفظ ایسا پختہ رکھنا ہے کہ انتقال کے وقت بھی, کسی بھی تکلیف کے وقت بھی اشاروں سے پورا قرآن پڑھ لیں. اشاروں سے میں نے ایک بیمار کو دیکھا تھا یا درویشیے میں, امام خطیب سے حافظ منبر شاہ مرحوم, تو ایک آیت پڑھ رہے تھے. پھر جب میں رخصت ہو رہا تھا, اس سے اجازت لے رہا تھا بستر پہ تھے, تو بہت آگے نکل چکے تھے. تو میں نے پوچھا تو کہا کہ اس طرح بستر پر ہی اور چیزوں کا ہوش نہیں رہتا تو قرآن شریف کا ہوش برقرار ہے. لا الہ الا اللہ,